رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا أبو إسحاق الشيباني قال سألت زيد بن حبيش عن قول الله تعالى: فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. قال حدثنا ابن مسعود أنه رأى جبرائيل له 600 جناح. ہم لوگ صحیح بخاری میں کتاب بدو الخلق سے باب ذکر الملائکہ کے آخری احادیث پڑھ رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ملک الجبال سے بات چیت کرنا پڑھ لیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے واپس آ رہے تھے تو بہت زیادہ افسردہ اور مغموم خاطر تھے. اس بیچ حضرت جبرائیل امین آئے اور ان کے ساتھ پہاڑوں کا فرشتہ بھی تھا. انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ حکم دیں تو یہ فرشتہ جو پہاڑوں کا ذمہ دار ہے آپ کی قوم کو، جنہوں نے آپ کو ہمیشہ ستایا اور جھٹلایا ہے، ان کو سزا دے دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسا نہیں کر سکتا میں کہ اپنی قوم کے سلسلے میں آپ سے کہوں کہ انہیں سزا دیں، بلکہ مجھے امید ہے کہ اگر نہ سدھرے تو ان کی اولاد ضرور سدھر جائے گی. امید کرتا ہوں کہ اللہ ان کی نسل سے کچھ ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جو اللہ کی عبادت کریں گے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. اس میں ہم نے فرشتے کی ایک ذمہ داری پڑھی تھی کہ فرشتے مختلف ذمہ داریاں نبھاتے ہیں، انہی میں سے پہاڑوں کی ذمہ داری نبھانے والے بھی فرشتے ہیں. آگے دیکھیں، انہی صفات میں سے ایک صفت اور بیان کی گئی ہے کہ جس طرح سے ہمارے ہاتھ پیر ہوتے ہیں اسی طرح سے فرشتوں کے پر ہوتے ہیں. دیکھیں حدیث جو ہم نے ابھی پڑھی، یہ سورہ نجم کی آیتیں ہیں. تو ابو اسحاق شیبانی کہہ رہے ہیں کہ میں نے زید بن حبیش سے اس سلسلے میں پوچھا کہ اللہ تعالیٰ کے قول فکان قاب قوسین او ادنا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہو گئے دو کمان کی دوری کے آس پاس یا اس سے بھی کم، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سے دوری تقریباً دو کمان یا اس سے بھی کم رہی، یعنی ڈیڑھ گز دو گز کی دوری ہی پر تھے. فاوحا الى عبدی ما اوحا، تو اللہ رب العالمین نے اپنے بندے کی جانب وحی کی جو اس نے وحی کی. تو کہ اس سلسلے میں میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس سے قریب ہو گئے، اتنی قربت کس سے ہوئی، تقریباً دو گز ڈیڑھ گز کی دوری جو تھی یہ کس کے درمیان کی دوری ہے؟ تو انہوں نے کہا حدثنا ابن مسعود، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بتایا ہے، انہ رآ جبرائیل، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین کو دیکھا، حضرت جبرائیل کو دیکھا، حضرت جبرائیل اتنے قریب ہوئے، دہو ستمیت جناحین، ان کے 600 پر تھے، ان کے 600 پر تھے. اور یقین کباب ہے، آپ نے پڑھا ہوگا کہ دنیا کی آنکھوں نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا، یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھا. عائشہ نے فرمایا کہ اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کو دیکھا ہے، فقد اعظم الفریا، تو بہت بڑا بہتان لگاتا ہے. تو اس طرح کے اشکالات لوگوں کے ہوتے تھے کہ معراج والی رات میں، اسراء والی رات میں ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کو دیکھا ہو. اور یہاں پر اللہ رب العالمین کا تذکرہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا. تو کہا کہ نہیں، صحابی نے اس کی تفسیر کی ہے کہ اللہ رب العالمین کو نہیں بلکہ حضرت جبریل امین کو اتنے نزدیک سے دیکھا، اور وہ اپنی اصلی صورت میں تھے. جب اصلی صورت میں تھے تو ان کی کیفیت کیا تھی کہ ان کے 600 پر تھے، ان کے 600 پر تھے. اور دیکھیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا تھا ایک بار اور،
कितने बड़े बड़े पर थे इसका तस्करा, यहाँ पर तो 600 परों का तस्करा है, लेकिन ये तस्करा नहीं कि पर छोटे थे या बड़े थे। लेकिन एक और हदीस आ रही है, बल्कि आगे कई एक हदीसें आ रही हैं जो इस बात की तरफ इशारा करती हैं कि ये पर भी बहुत बड़े बड़े थे। قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه كره علقمة روايت كانت عند عبد الله رضي الله تعالى عنه سيد وحد عبد الله سمعنا دي أمر عبد الله بن مسعود هي لقد رأى من آيات ربه الكبرى يا الله كي رسول صلى الله عليه وسلم نے اپنے رب کی بڑی آیتوں میں سے کچھ نشانیاں دیکھی اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی उन बड़ी निशानियों में से कह रहे हैं, एक बड़ी निशानी क्या देखी, आला रहा रफ रफन अखदर, उन्होंने सब्ज चादर देखी थी। रफ रफ, रफ रफ के माने होते हैं चादर, सब्ज बादल देखा था, सब्ज चादर देखी थी। रफ रफ माने चादर, रफ रफन अखदर सब्ज चादर देखी थी। सद उफुक समाई, जो आसमान के उफुक को ढांपे हुए थी, सब्ज चादर आपने देखी जो आसमान के उफुक को ढांपे हुए थी। उफुक कहते हैं मशरिकी हिस्से को, यानी आसमान का जो मशरिकी हिस्सा होता है जहाँ से सूरज तुलू होता है, तो उस मशरिकी हिस्से को यानी समझ लीजिए पूरब में उत्तर से लेके दक्षिण तक का, शिमाल से लेके जुनूब तक का पूरा हिस्सा उफुक कहलाता है। तो कह रहे हैं कि आप सल्लम ने उफुक पर देखा, शफक जो मगरिब का हिस्सा होता है और उफुक जो मशरिक का हिस्सा होता है। तो कह रहे हैं कि इतना बड़ा पर उनका था, यह चादर जैसा पर उनका दिखाई दे रहा था, कितना बड़ा था कि पूरे उफुक को ढांपे हुए था। इससे पता चला कि पर भी उनके बहुत बड़े बड़े होते हैं। और लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती को जब हलाक करने के लिए हज़रत जिब्रील अमीन को भेजा गया था, तो उन्होंने पूरी बस्ती को यानी सदूम की जो बस्ती जो इस वक्त फिलिस्तीन इसराइल और उर्दून के बीच में है, तो ये बहरे मुर्दार के पास वहाँ पर एक बस्ती आबाद थी, तो उस बस्ती को उन्होंने अपने पर पे उठा दिया था और आसमान के करीब जा पहुँचे, उसके बाद पटख मारा दे पटखा, तो उनके पर बहुत बड़े बड़े होते हैं और बड़े मजबूत भी होते हैं। ठीक, तो फरिश्तों की सिफात में से हम उनकी सिफात पढ़ रहे हैं। रफ रफन अखबरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था सब्ज चादर को, सब्ज बादल को, सद्दा जिसने भर रखा था उफ़ अस्समा आसमान के पूरे उफुक को। قال حدثنا محمد بن عبد الله بن اسماعيل قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري عن ابن عون قال انبانا القاسم عن عائشه رضي الله عنها قالت من زعم ان محمدا راى ربه, जिसने गुमान किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा है, फ़कद अअज़म, तो उसने बहुत बड़ी बात कह दी, उसने बहुत अजीम बहुतान लगाया। फ़कद अअज़म, और दूसरे में फ़कद अअज़म अलफ़िरिया, कि उसने बहुत बड़ा बहुतान लगाया, बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया, यानी बहुत ही संगीन बात कह दी। फ़कद अअज़म, तो उसने बड़ी संगीन बात कही। वलाकिन क़द रअ जिब्रील फ़ी सूरतिही, लेकिन आपने देखा था जिब्राइल को उनकी अपनी सूरत में, अपनी शक्ल में, जिब्राइल को उनकी अपनी शक्ल में आपने देखा था। वह खल्क़ुहु साद्दुन, और उनकी तख्लीक, उनकी खिलकत ढांपे हुए थी, मा बैनल उफुक, जो कुछ उफुक के दरमियान है, यानी पूरब में मशरिकी कोने, जुनूबी कोने से लेकर शिमाली कोने तक का पूरा हिस्सा उनके पर ने ढांप रखा था। قدر آ جبرائیل فی صورتہ, جبرائیل کو ان کی اپنی شکل میں دیکھا تھا, وخلقہ, اور ان کی خلقت سات دن ڈھانپے ہوئی تھی, پھیلی ہوئی تھی, بند کی ہوئی تھی, ما بین الافق, جو کچھ افق کے درمیان ہے۔ آگے والی حدیث میں اسی مفہوم کی, قال حدثنا محمد بن یوسف قال حدثنا ابو اسامة قال حدثنا زكريا بن ابي زائدة عن ابن الاشوع عن الشعبي عن مسروق قال قلت لعائشة رضي الله عنها فأين قوله ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى, تو کہہ رہے ہیں پھر اللہ رب العالمین کے اس فرمان کا کیا مطلب ہوگا کہ ثم دنا فتدلى, پھر آپ قریب ہوئے اور مزید قریب ہوئے, ثم دنا, پھر آپ قریب ہوئے, فتدلى, اور लटके मतलब और करीब हुए, मजीद करीब हुए, फकान काब कौसैन या अदना, फिर आप दो कमान या उससे भी कम दूरी में रह गए,
فکان قاب قوسین یا ادنا، تو آپ رہ گئے دو کمان یا اس سے بھی کم دوری میں. قالت تو حضرت عائشہ نے کہا تھا کہ جبرائیل، یہ حضرت جبریل امین کا تذکرہ ہے، جبریل امین سے اتنے قریب ہوئے. کانا یاتیہ فی صورت الرجل، حضرت جبریل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آدمی کی شکل میں آتے تھے، عام انسانوں کی شکل میں آتے تھے، زیادہ تر حضرت دحیا قلبی کی شکل میں آتے تھے، حضرت دحیا قلبی کی شکل میں آتے تھے. تو کانا یاتیہ فی صورت الرجل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ آتے تھے انسانی شکل میں. وَإِنَّهُ أَتَاهُ هَذِهِ الْمَرَّةَ، اور وہ آپ کے پاس آئے تھے اس مرتبہ، فی صورتہ، اپنی اس شکل میں، الَّتِي هِيَ صُورَتُهُ، جو ان کی اپنی شکل ہے. وَإِنَّهُ أَتَاهُ هَذِهِ الْمَرَّةَ، اور وہ اس مرتبہ آئے تھے، فی صورتہ الَّتِي هِيَ صُورَتُهُ، اپنے اسی شکل میں جو ان کی اپنی اصلی شکل ہے. فَسَدَّ الْأُفُقَ، تو انہوں نے ڈھانپ لیا تھا پورے افق کو، تو انہوں نے پورے افق کو ڈھانپ لیا تھا. دیکھا آگے، قال حدثنا موسى قال حدثنا جرير قال حدثنا ابو رجاء عن ثمرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين أتياني، کہہ رہے کہ اس رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی اور فرشتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں، کہ اس رات میں، یعنی جس رات میں مجھ کو معراج کرائی گئی، اس رات میں نے دیکھا، رجلین اتیانی، دو آدمی میرے پاس آئے، دو آدمی میرے پاس آئے. قالا، اور انہوں نے کہا، الذی یوقد النار مالک خازن النار، کہ وہ جو آگ کو دہکاتا ہے، یوقد بھڑکانا دہکانا، الذی یوقد النار، جو آگ کو دہکاتا ہے، آگ کو بھڑکاتا ہے، وہ مالک ہے، خازن النار، جہنم کے داروغہ ہے، ان کا نام مالک ہے، خازن النار، جہنم کے داروغہ ہے. وانا جبرئی وانا جبریل، اور میں جبریل ہوں. وہذا میکائل، اور یہ میکائل ہے، یہ میکائل ہے، یعنی کچھ فرشتوں کا اس میں تذکرہ کیا گیا، اس میں میکائیل علیہ السلام کا تذکرہ کیا گیا، اسی طرح سے جبرائیل کا تذکرہ اور مالک کا تذکرہ، تو جہنم کے داروغہ ہے. آگے دیکھیں، فرشتوں کے کچھ کام بتائے گئے ہیں، کہ فرشتے جہاں ہمارے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، وہیں اگر کوئی شخص نافرمانی کا مرتکب ہوتا ہے تو اس پر وہ لعنت بھی بھیجتے ہیں. دیکھیں، قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو عوانة عن الاعمش عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دعا الرجل امراته، جب آدمی آواز دے اپنی بیوی کو، جب آدمی اپنی بیوی کو بلائے، الى فراشه، اپنے بستر پر، جب آدمی اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے، فابت، اور وہ انکار کر دے، جب آدمی اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور وہ آنے سے انکار کر دے، فبات غضبان علیہا، اور شوہر رات گزارے، غضبان علیہا، اس پر غصہ ہوتے ہوئے، اس پر غصے کی حالت میں رات گزارے، لعنتہ الملائکۃ، تو فرشتے اس پر لعنت بھیجتے ہیں، لعنتہ الملائکۃ، فرشتے اس پر لعنت بھیجتے ہیں، حتی تصبح، یہاں تک کہ وہ عورت صبح کر لے، یہاں تک کہ عورت صبح کر لے، یا حتی تصبح، یہاں تک کہ فرشتے صبح کر لے، یعنی صبح تک لعنت بھیجتے ہیں. تو یہاں پر کیا پتہ چلا کہ فرشتوں کی صفات میں سے جہاں پر رحمت کی دعا کرنا، مغفرت کی دعا کرنا ہے، وہیں جو اللہ رب العالمین یا اس کے رسول کے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں، یا جو احکام ان کو دیے گئے ہیں ان احکام کی پاسداری نہیں کرتے ہیں، تو اس پر فرشتے لعنت بھی بھیجتے ہیں. دیکھیں، جبریل امینی کا تذکرہ ہے، اگلی روایت میں بھی ان کی صفت بیان کی گئی ہے. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال سمعت ابا سلمة قال اخبرني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول، جابر رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قد فرمات له يسنا ثم فطر عني الوحي وفترة، کہہ رہے کہ پھر مجھ سے وحی کٹ گئی ایک مدت کے لیے، فطر عني الوحي وفترة، پھر مجھ سے وحی کچھ مدت کے لیے کٹ گئی. یہ تذکرہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا گئے، تو کچھ مدت کے لیے، تاکہ آپ پھر سے مضبوط ہو جائیں، پھر سے آپ کی ڈھارس بندھے، کچھ مدت کے لیے وحی
رک گئی تو وہی تذکرہ کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ثم فطر، فطر میں کٹ جانا، رک جانا، ثم فطر عنی الوحی، پھر اس سے وحی رک گئی، فطرتن ایک مدت کے لیے، فطرتن مدت وقت، فبین انا امشی، کہنا ہے کہ وحی رک گئی اور اس کے بعد پھر میں چلنے پھرنے لگا، اب ڈر دھیرے دھیرے کم ہوا، تو فبین انا امشی، تو میں اسی درمیان بھی چل رہا تھا، سمعت صوتا من السماء، آسمان سے میں نے آواز سنی، میں نے آسمان سے آواز سنی، فرفعت بصری من السماء، اور میں نے اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی، میں نے اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی، فإذا الملك الذي جاءني بحراء، تو وہ فرشتہ جو میرے پاس آیا تھا، غار حراء میں وہی تھا، قاعد بیٹھا ہوا تھا، على كرسي، ایک کرسی پر، بين السماء والأرض، آسمان اور زمین کے درمیان، کہ میں نے نگاہ اٹھائی، وہی فرشتہ میرے پاس غار حراء میں آیا تھا، ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا زمین و آسمان کے بیچ میں، فجئت منہ، تو میں اس سے ڈر گیا، فجئت منہ، تو میں اس سے ڈر گیا، کیونکہ وہی پرانا خوف دوبارہ طاری ہونے لگا، کہ وہی فرشتہ ہے جس نے مجھے پڑھنے کے لیے تین بار اپنے سینے سے زور زور دبوچا تھا، تو کہہ رہے پھر مجھے خوف لاحق ہو گیا، پھر میں ڈرا، ہوئی تو الارض، یہاں تک کہ میں زمین پر گرنے لگا، یعنی لڑکھڑا گیا، گرنے کے قریب ہو گیا، یہ تو ہمارے سر کے اوپر ہی آ گیا، وہی فرشتہ ہے جو مجھے غار حراء میں ملا تھا اور مجھے سینے سے زور سے دبایا تھا، فجئت تو منہ، تو میں اس سے ڈر گیا، حتی ہوئی تو الارض، یہاں تک کہ میں زمین کی طرف گرنے لگا، فجئت اہلی فقلت زنبلونی زنبلونی، اور میں اپنے اہل و عیال کے پاس آ گیا اور کہا زنبلونی زنبلونی، مجھے کمبل اڑھا دو، مجھے کمبل اڑھا دو، فانزل اللہ تعالی، تو اللہ تعالی نے آیت نازل کی، یہ آیت نازل کی، یا ایها المدثر قم فانذر، ٹھیک، والرجس فاهجر، تک الى فاهجر، یعنی والرجس، والرجس فاهجر، تک، تو دیکھیں یہاں پر کیا بتایا گیا کہ فرشتے مختلف شکل میں آتے ہیں، ان میں سے انسان کی شکل ہے، اسی طرح سے اپنی اصلی شکل ہے جو 600 گھوڑوں کے ساتھ ہے، اس کے علاوہ بسا اوقات گھوڑوں پر سوار ہو کر کے آتے ہیں، جیسا کہ کسی نے پڑھا، اسی طرح سے بسا اوقات وہ کرسی پر سوار ہو کر کے بھی نازل ہوتے ہیں، جیسا کہ اس حدیث میں پڑھا کہ وہ ایک کرسی پر بیٹھے ہوئے اتر رہے، ٹھیک، قال مسلم الرجس الاوثان، کہنا الرجس فحجر ہے، کہ آپ گندگی کو چھوڑ دیں، تو کیا مطلب ہے، مطلب ہے بتوں کو چھوڑ دیں، یعنی بتوں سے دوری اپنائے رکھیں، بت یہ گندگی ہے، یعنی خالص اللہ کی عبادت کریں، ٹھیک، ایک حدیث اور ہے اسی باب کی، اس حدیث کو بھی ہم پڑھ لیتے ہیں تاکہ کل سے دوسرا باب شروع کریں، قال حدثنا محمد بن شعيب، قال حدثنا غدر، قال حدثنا شعبة عن قتادة، وقال علي خليفة، حدثنا يزيد بن زريع، قال حدثنا سعيد عن قتادة عن ابي العالية، قال حدثنا ابن عمي نبيكم يعني ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت ليلة أسري أبي موسى، کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس رات میں دیکھا جس میں موسیٰ علیہ السلام کو معراج کرائی گئی، میں نے اس رات میں دیکھا جس میں مجھے معراج کرائی گئی، کس کو دیکھا، موسیٰ علیہ السلام کو، رائی تو میں نے دیکھا لیلتا اس رات میں اسری ابھی جس میں معراج کرایا گیا مجھ کو، اسرا کرایا گیا مجھ کو، دیکھا تھا میں نے موسیٰ کو، موسیٰ علیہ السلام کو، رجولن آدم گندمی رنگ کے تھے، گندمی رنگ کے تھے، طوال جعدن لمبے تڑنگے تھے، طوال لمبے تڑنگے، جعدن گھگرالے بال والے تھے، کانہ من رجال شنوا، گویا کہ وہ قبیلے شنوا کے آدمی میں سے تھے، گویا کہ وہ قبیلے شنوا کے لوگوں میں سے تھے، جن کے بال گھگرالے ہوتے ہیں اور لمبے تڑنگے ہوتے ہیں، کہ رأيت عيسى رجلا مربوعا، اور عیسیٰ علیہ السلام کو میں نے دیکھا، میانہ قد تھے، مربوع الخلق، آدھا میانہ تھے، یعنی درمیانے آزاد تھے، نہ تو کمزور تھے اور نہ ہی بہت زیادہ بھاری بھرکم تھے، مربوع میانہ قد تھے، مربوع الخلق، اعضا بھی ان کے میانہ تھے، الى الحمرۃ والبیاض،
سرخی مائل سفید تھے، الحمرت والبیاض سرخی مائل سفید تھے، سبط الرأس، ایک ہوتا ہے جعد الرأس اوپر بتایا کہ گھنگھرالے بال، سبط الرأس لمبے بالوں والے تھے، کھلے ہوئے بالوں والے تھے، یعنی جن کے بال گھنگھرالے نہ ہو، تو سیدھے بالوں والے تھے، سبط الرأس سیدھے بالوں والے تھے، ورأیت مالکاً خاسر النار، اور میں نے مالک کو دیکھا جو جہنم کے داروغہ تھے، یہاں پر ہماری دلیل ہے مالک کو دیکھا جو جہنم کے داروغہ تھے، والدجال اور دجال کو بھی دیکھا، اے رفیع آیات اراہم اللہ ایاہو، یہ آیتیں تھیں، یہ نشانیاں تھیں جسے اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا ہے، حضرت ابن عباس کہہ رہے ہیں، فلا تکن فی مریت من لقائہ، تو آپ اپنے رب سے ملاقات میں شک میں نہ پڑیں، آپ اپنے رب سے ملاقات کے سلسلے میں شک میں نہ پڑیں، اپنے رب سے آپ کی ملاقات کرنی ہے، اللہ رب العالمین نے نشانیاں آپ کو دکھاتا ہے، قال رسول ابو بکر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں، تحرس الملائکۃ المدینۃ من الدجال، یہ فرشتے حفاظت کریں گے، تحرس حفاظت کریں گے المدینہ مدینہ منورہ کی من الدجال دجال سے، تو اس میں ہم کو کیا پتہ چلا کہ فرشتوں کی ایک ڈیوٹی سیکیورٹی بھی ہے، حفاظت کرنا بھی ہے، فرشتے ہماری بری چیزوں سے حفاظت کرتے ہیں، اگر ہماری موت کا وقت نہیں ہوتا ہے اور ہم پر کوئی حادثہ ہوتا ہے تو ہمیں اس سے بچاتے بھی ہیں، اسی طرح سے دجال کے فتنے سے بھی وہ کچھ جگہوں کو بچائیں گے، ان میں سے مدینہ منورہ ہے کہ مدینہ منورہ میں دجال کا داخلہ وہ نہیں ہونے دیں گے، وہ ایک پہاڑ پر آئے گا اور اسی پہاڑ سے پھر اس کو واپس لوٹنا پڑے گا، تو ہم نے صفت الملائکہ میں حضرت الملائکہ میں فرشتوں کی صفات کو پڑھ لیا ہے، اسی طرح سے ان کے کچھ کاموں کو بھی پڑھ لیا ہے، آج کے حدیث ہم نے جو پڑھی ہے اس میں کچھ سوال ہو تو آپ لوگ کر سکتے ہیں۔